बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास 3 से 4 इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं क्योंकि जो शरीफ ख़ानदान ने और पीडीएम ने सरकार ने पिछले 16 माह में पाकिस्तान का जो बेड़ा गर्क किया है, आज उस पर जो चीज़ें सामने आई हैं सेनेट की कमेटी में पेश हुई हैं। तो उस हवाले से सबसे पहले आगाह करेंगे कि जो शाह खर्चियाँ हैं, जो शहबाज सरकार की, इसहाक डार की और पीपल्स पार्टी के लोगों की, तो इस पे आज बात करेंगे। दूसरा जो जहांगीर तरीन की जो फैक्ट्री है JDW, जो क्योंकि एक स्मगलिंग के हवाले से एक कंपेन स्टार्ट हुई है, तो चीनी की स्मगलिंग में उनकी जो बोरियां हैं वो अफ़गानिस्तान के बॉर्डर से पकड़ी गई हैं। और तीसरा जो चीज़ है, जो फैसल वाडा ने आज एक बहुत इम्पोर्टेंट बयान दिया है कि जो काजी फाइज ईसा साहब हैं, वो पाकिस्तानी कौम को खुशखबरी देंगे, पाकिस्तानी कौम उनसे बहुत खुश होगी। तो सबसे पहले तो जो पीडीएम सरकार की तबाहकारियां हैं, उस पर बात करनी है कि पिछले 16 माह में पीडीएम सरकार ने, मतलब कि शहबाज शरीफ गवर्नमेंट ने 17,000 अरब रुपए के जो टैक्सेस, 17,000 अरब रुपए का जो कर्जा लिया है। पीटीआई की गवर्नमेंट ने 3.5 साल में ये 16,000 अरब का कर्जा लिया था, लेकिन पीडीएम सरकार ने, शहबाज शरीफ साहब ने, क्योंकि उनकी बाहर के दौरे ख़त्म नहीं हो रहे थे, जिनेवा में उन्होंने कॉन्फ्रेंस की पाकिस्तान में सलाह मुतासरीन के लिए एक चंदा इकट्ठा करने के लिए, अपनी सारी फौज उधर ले गए, लेकिन वहाँ से कुछ नहीं मिला इनको। उन्होंने जो इंटरनेशनल डोनर्स थे, कंट्रीज थे, उन्होंने कमिटमेंट की कि हम आपको जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट हैं उनकी मद में फंडिंग करेंगे, और वो बहुत नॉमिनल थी। बिलावल भुट्टो साहब ने आके ऐलान तो कर दिया कि हमने $10 अरब इकट्ठे कर लिए हैं, लेकिन आज तक वो $10 अरब कहीं भी शो नहीं हुए, ना ही वो आए। दूसरी चीज़ जो है वो जो शहबाज सरकार है, इन्होंने जो पीटीआई का और इनके 16 माह का अगर कंपैरिजन किया जाए, तो पीटीआई के दौर में इन्होंने, पीटीआई ने जो मीडिया पे जो इश्तहारात की मद में 8 अरब रुपए लगाए थे, और पीडीएम ने, शहबाज सरकार ने, मरियम औरंगज़ेब ने 16 माह में ये 10 अरब रुपए जो है वो मीडिया वालों को दिए। तो इसीलिए तो मीडिया वाले सारे हम खुश थे कि चलें, इश्तहारात तो आ रहे हैं, चलें गवर्नमेंट जो भी मामलात कर रही है, पैसे बना रही है, कमीशन खा रही है। ये मेरे एक सोर्सेज हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन में हैं, उन्होंने हमें बताया कि जो एक एप्लीकेशन आई एक पीआईडी के अफसर के ख़िलाफ़, और एक अखबार के मालिक ने कहा कि यार, उस एप्लीकेशन में लिखा हुआ था कि जो 45 लाख रुपए का मुझे जो इश्तहारात मिले हैं इस अरसे में, लेकिन जो उसमें से मैंने 30 लाख रुपए तो मैंने अफसरान को दे दिए हैं, तो मेरा जो सिलसिला है वो कंटिन्यू रखा जाए, मेरे मामलात हैं, तो उस पर फर्दर कुछ भी नहीं हो सका। तो इस तरह की जो चीज़ें चल रही थी, तो अलबत्ता देखा गया है कि जो अखराजात के जहाँ जहाँ मामलात आए हैं, अगर हम पीटीआई को और पीडीएम सरकार को कंपेयर करें, तो पीडीएम सरकार ने, शहबाज शरीफ सरकार ने तो इस आवाम को और इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। अगर फॉरेन ट्रैवलिंग करनी हो तो बढ़ चढ़ के करते थे। सारे इवन के जो नवीद कमर के हवाले से हमारे पास मालूमात आई हैं कि वो हर टूर में अपनी अहलिया को साथ लेके जाते थे। अमेरिका में हमारे सोर्सेस के मुताबिक अमेरिका की एक मीटिंग के दौरान अमेरिकन ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स को कहा कि यार, आपके मिनिस्टर के आने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मिनिस्टर साहब ने कहा नहीं जी, अमेरिका का दौरा करना है। तो फिर वो उन्होंने कहा, और करना भी पड़ा, और उनके जो हमारे पास डिटेल्स आ रही हैं कि 40 से 50 लाख में उनका जो एयर टिकट्स बस पड़ता था। तो इस तरह की ये मामलात चलाते रहे हैं, और इस नहज पे मुल्क पहुंच गया है। अब पाकिस्तान आर्मी जो है, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो एक्टिव हैं, वो सरमायाकारी लाना चाहते हैं, लेकिन वो जो सरमायाकारी लाना चाहते हैं वो अकाउंटेबिलिटी को भी साथ लेके चलें कि माजी में जो होता रहा है, जो 16 माह में अगर हुआ है या उससे पहले भी जो गवर्नमेंट करती रही हैं, तो उनको अकाउंटेबल ठहराएं, अकाउंटेबिलिटी साथ होगी तो मामलात अच्छे चल सकेंगे।
اسی طرح جو عدالتیں ہیں، عدالتوں کے حوالے سے بھی ابھی بات کریں گے، لیکن جو امپورٹنٹ دوسرا جو ایک چیز ہے کہ JDW جو ہے وہ جہانگیر ترین گروپ کی یہ فیکٹری ہے، چینی شوگر فیکٹری ہے۔ ہم آپ کو پچھلے 2 دنوں سے متواتر جو ہے وہ شوگر کے حوالے سے بتاتے آ رہے ہیں کہ ایک تو پاکستانی مارکیٹ میں شوگر کی جو قیمت ہے وہ 200 روپے سے زیادہ بڑھ گئی ہے۔ تو یہ ایک بیسک جو ہے وہ پاکستانی استعمال کرتے ہیں، لیکن جو 9 شوگر ملوں، کل آپ کو نام بھی بتایا کہ یہ شوگر مل ڈیفالٹرز تھی ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کی، لیکن اس کے باوجود ان کو کوٹا الاٹ کیا گیا، اسحاق ڈار کی طرف سے کیا گیا، حالانکہ TCP کے آفیشلز نے ECC کی میٹنگ میں کہا تھا کہ یہ معاملہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے تو اس پہ ڈیلیبریشن ہونی چاہیے، لیکن کوئی ڈیلیبریشن نہیں ہوئی کیونکہ پاورفل لوگ تھے۔ اب سمگلنگ کے حوالے سے کام ہو رہا ہے، تو کل آج سرفراز بگٹی صاحب نے ٹویٹ کیا کہ جو بلوچستان میں جو افغان بارڈر پہ ہم نے چینی کی سمگلنگ کو ناکام بنایا اور چینی کی بوریاں جو ہیں وہ کنفسکیٹ کی ہیں۔ تو جب چینی کی بوریوں کی تصاویر منظر عام پہ آئی تو اس پہ JDW کی اسٹیمپ وغیرہ لگی ہوئی تھی، ان کے جو لوگو تھا وہ کلیئر نظر آ رہا تھا۔ اب جب جہانگیر ترین کے ترجمان کی طرف سے جواب آیا کہ ہم نے تو مارکیٹ میں چینی بیچتی تھی، اگر کوئی جو مڈل مین ہے وہ اگر فردر سمگلنگ کر رہا ہو تو ہم اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن حالات یہ ہے کہ جو پاکستان میں چینی اور شوگر کا جو سیکٹر ہے یہ سب سے منافع بخش جو ہے وہ ہے، کیونکہ اس میں جتنا بھی پروڈکٹ یوز ہوتی ہے اینڈ فرسٹ سے لے کے اینڈ تک جتنے بھی را مٹیریلز ہیں جو بھی گنے کے حوالے سے ہیں، تو اس میں سارا جو ہے وہ بینیفٹ ہوتا ہے، کوئی چیز ضائع نہیں جاتی۔ تو مالکان جو ہیں وہ اربوں روپے گھماتے ہیں۔ جو ہمارے وزارت تجارت میں سورسز ہیں ان کے مطابق جو ہے وہ کہ 1 روپیہ چینی کی قیمت اگر بڑھتی ہے مارکیٹ میں تو 5 ارب روپے کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ تو تقریباً 100 روپے سے زیادہ چینی کی قیمت بڑھ چکی ہے اور اربوں روپے میں فائدہ ہوا ہوگا، اور یہ فائدہ کیونکہ یہ 81 شوگر ملز ہیں، اور 81 شوگر ملز جو ہیں وہ سارے پولیٹیکل لوگوں کی ہیں، اور نئی شوگر مل کوئی نہیں لگتی۔ اگر کوئی لگانی ہو، کسی نے انویسٹمنٹ کرنی ہو تو کابینہ کی اپروول درکار ہے۔ تو یہ شوگر میں جو سکیم ہوا ہے یہ سلسلہ اب آگے تیزی سے بڑھے گا، اور ہمارے اداروں کو دیکھنا چاہیے کہ جس طرح PTI کے دور میں شوگر سکیم پہ ایک GIT بنی تھی، تو اس ایشو پہ بھی ایک GIT بننی چاہیے کہ عوام کے ساتھ یہ جو دھوکہ ہوا ہے ایکسپورٹ کے نام پہ، تو وہ اکاؤنٹیبل ٹھہرانا چاہیے۔ جو ڈپارٹمنٹس کے لوگ انوالو ہیں، جو ڈیسیژن میکنگ میں بیٹھے ہوئے تھے وہ انوالو ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ضرور ہونی چاہیے۔ تیسرا چیز جو فیصل واڈا صاحب، ہر کسی کو پتہ ہے کہ فیصل واڈا صاحب آج کل کن کے زیادہ قریب ہیں اور کن کے بہاف پہ وہ باتیں کرتے ہیں۔ تو آج انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب آئیں گے تو معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے، وہ عوام کو خوش رکھیں گے۔ تو یہ انڈیکیشن ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ 16 ستمبر کو آ جائیں گے۔ تو 16 ستمبر کے بعد جو ایک سلسلہ جاری ہے PTI کے حوالے سے، لوگ تو سمجھ رہے ہیں کہ شاید جو PTI کو ٹف ٹائم ملے گا، لیکن کیونکہ ملک میں جو ایک منفی رائے بہت ہو چکی ہے، ڈویژن بہت ہے، تو قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے امید کی جا رہی ہے، ان کے جو قریبی لوگ ہیں، ان کے قریبی ان کے جو جرنلسٹ ہیں وہ بھی ٹویٹس کر رہے ہیں کہ ان کی طرف سے سرپرائز آئے گا اور PTI کے جو لوگ ہیں ان کو شاید ریلیکسیشن دی جا سکتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، یہ چیزیں کلیئر ہیں، سامنے ہر چیز نظر آ رہی ہے۔ اب جو آئندہ جو چیزیں چل رہی ہیں، اب PTI کے جو کیسز تو چل رہے ہیں، اب پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی ایک جو ویو چل رہی تھی اس میں آج شاید ٹھہراؤ آیا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے آج ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ پہلے تو وہ بڑے سخت تھے کہ ہم 90 روز میں الیکشن کروانا چاہتے ہیں، لیکن اب وہ اس سے پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں کلیئر ہوتی جا رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کے خلاف جو خبریں آ رہی تھی کہ ان کے لوگوں کے گھروں سے چیزیں برآمد ہو رہی ہیں، پیسے ریکور ہو رہے ہیں، تو اس کے ذریعے ان کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے تاکہ وہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹیں، اور جو الیکشنز ہیں جو جنوری کے آخر میں الیکشن کمیشنر چاہتے ہیں ہو جائیں، لیکن
اس طرح کی جو وائبز آ رہی ہے اس سے جو الیکشنز ہیں وہ ڈیلے ہوں گے. تو یہ ہے سچویشن. تو آئندہ اگلے ویلاگ میں بھی ہم آپ کو جو سچویشن ہے سیاسی اور معاشی اس پہ آگاہ کریں گے. تھینک یو.